اردو کا کمال. یہ ایک پارسل آیا میرے پاس ٹائیگر کا ریسیور ہے اندراج, یہ میں نے منگوایا تھا سرگودا سے ملک صاحب سے. یہ دیکھیں ملک صاحب کا نام بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا, یہ اس نے بھیجا ہے اور سیم جو چیز اس کو بتاؤ گے وہی بھیجے گا. پیسے ایڈوانس میں میں نے بھیجے تھے اور چیز وہ مجھے مل گیا, اس نے سینڈ کیے کہ میں آپ کے سامنے انباکس کر رہا ہوں. اس کی آپ دیکھ لیجئے, سرگودا سے آیا ہوا ہے. یہ دیکھیں جناب, یہ نکل آیا ٹائیگر. میں مزید بھی آپ کو دکھایا تھا اس کو, یہ ہمارا ٹائیگر ہے, ٹائیگر اسٹار T3000 میگا اینڈرائڈ ریسیور ہمارا پہنچ گیا. اور یہ بات اس کی ایکسیسریز ہے, اس کے ساتھ ریموٹ, HDMI کیبل اور ایڈاپٹر وغیرہ ہے. بس کٹ کر.